مولانا مشرف حسین صاحب جو کہ اپنی مخصوص انداز میں تقریر پیش کر رہے ہیں. تمام مقررین وادافاں حضرات سے گزارش ہے کہ وقت کی نزاکت کا خاص خیال کیجیے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. میں ملتمس ہوں جناب علی نقی پوروی صاحب نورانی آسر گلشن کیمپس سے کہ آپ اسٹیج پر تشریف لا کر نعت رسول مقبول سے اس محفل کو نوازیں. علی نقی پوروی صاحب سے نبی ہے بول کا قرآن سنو. آقا مولا
نبی مولا آقا مولا نبی مولا حیدر مولا علی مولا نبی کے نظرے رہے اجاگر اس سے اپنا گزارا نبی کا سایہ رہے سلامان یہی ہے اپنا سہارا یہی ہے اپنا سہارا نبی کے علی ہے بولتا قرآن سنو آقا مولا نبی مولا